بسم الله الرحمن الرحيم. صلوات الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين وجنة للمتقين ثم الصلاة والسلام على رسوله الكريم وآله الطيبين والطاهرين المعصومين. الصلاة والسلام على سيدات الجليلات المظلومات المظلومات المحرومة ثم الصلاة والسلام على الحسن المخدوم المظلوم المسموم باسم الجفا والحسين الغريب المظلوم المقتول المذبوح. رونے والو بتاتا چلو غریب کسے کہتے ہیں؟ غریب اسے کہتے ہیں جو کربلا کی سارا زمین پر سپاہ ہوتا رہا ہو. تلائے زینبیہ کا مقام موجود ہے ستر قدم پہ بیل سار پہ قرآن اٹھا کے رو رو کے کہتی رہی ہو ظالم حیا کرو. اس میں تو سارے جوان مارے گئے ہیں اس کا اکبر بھی مارا گیا ہے اس کا غازی مارا گیا ہے اس کا قاسم بھی مارا گیا ہے چھ ماہ کا بیٹا تسا مارا گیا اما بعد فقد قال اللہ تبارک و تعالی بسم ربک العظیم بسم اللہ الرحمن الرحیم ان الحسین مصباح الہدا و سفینۃ النجاۃ. صلوات محمد و آل محمد. کائنات کا امیر حسین اور کربلا کا غریب حسین آپ کا اس مقام مقدس پہ چل کے آنا قبول فرمائے. بالکل ہی ایک کا ایک جملہ عظمت کے لیے جس کے شہر میں چل کے آئے ہیں اسی کی عظمت کے لیے رسول نے فرمایا ان الحسین مصباح الہدا و سفینۃ النجاۃ. حسین نور ہدایت ہے, حسین روشنی کا رستہ ہے, حسین ظلمت کو دور کرنے کا ایسا مسیحا ہے جو نور حسین جیسا کوئی اور نور دنیا میں نظر نہیں آتا جو ظلمت و تاریکی کو ختم کر دے, اور ایسا نور کہ جو اول ابتدا سے لے کر جب کائنات میں آئے خدا کے کائنات کو ظلمت سے نکال دیا اور جب چلے گئے تب بھی نور کی تاثیر اتنا ہے کہ آنے والے قیامت تک کی خدا کی تمام مخلوق اس نور حسین سے مستفید ہو رہی ہے. اور محمد و آل محمد فرماتے ہیں جو نور حسین سے متمسک ہو کر اس سے استفادہ حاصل کرنا چاہتا ہے اس کے لیے ضروری ہے کہ وہ اپنے کردار کو حسینی بنائے, اپنے عمل کو حسینی بنائے, اپنے اخلاق کو حسینی بنائے, اپنے اعضاء و جوارح کو حسینی بنائے, اپنی گفتگو کو حسینی بنائے. ہاں
اس وقت جب ان تمام چیزوں کو حسینیت کے رستے پہ لے آئے گا پھر ماں حسین کی بھی راضی ہوگی، خود حسین بھی راضی ہوگا، نانا حسین کا بھی راضی، اور بہشت تیری منتظر ہوگی۔ ہاں جب اپنے اعمال کو اس طرح سے بنائے گا جس طرح کربلا والوں نے بنایا تھا، اپنے عمل کو اس طرح سے بنائے گا جس طرح کربلا والوں نے بنایا تھا، اپنے کردار کو اس طرح سے بنائے گا جس طرح کربلا والوں نے بنایا تھا، اپنے اخلاق کو اس طرح سے بنائے گا جس طرح کربلا والوں نے بنایا تھا، اپنی گفتار کو اس طرح بنائے گا جس طرح کربلا والوں نے بنایا تھا، ہاں اپنی سیرت کے ہر ایک انگ انگ میں جب حسینیت کو ڈھال دے گا تو پھر تیری عظمت نہ حر سے کم ہے نہ حبیب سے کم ہے، پھر تو حر بھی ہے اور حبیب بھی ہے۔ کیوں؟ کیونکہ یہ آزادی، یہ حریت حر کو کب ملی؟ جب اس نے اپنے عمل میں تحول پیدا کیا، جب اپنے کردار میں تغیر پیدا کیا، جب اپنی گفتار میں تبدیلی پیدا کی، اور اپنے آپ کو حسینی کہلوانے کے لیے سب سے پہلے حسینیت کو سنا نہیں، حسینیت کو دیکھا نہیں، بلکہ ڈائریکٹ ہی حسینیت پر عمل کر کے اپنے آپ کو حریت کا پہلا حر ثابت کر کے کائنات میں آنے والے وقت کے تمام یزیدوں کو بتا دیا کہ جو حسینیت کے رستے پر عمل کر کے دکھانے والی شخصیت ہو پھر اسے جنت کی ضمانت زہرا دیتی ہے یا حسین دیتا ہے۔ خدا بند متعال آپ کی تمام عبادتوں کو قبول فرمائے، جتنے بھی اعمال ہیں جتنی بھی عبادتیں ہیں خدا حسین کے سب کے قبول فرمائے، جتنے بھی بانیان یا اہتمام کرنے والے کارمندان طلباء جو قم سے تشریف لائے ہیں ان کی جتنی بھی زحمت ہے مالک اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے، بالخصوص انقلاب صاحب قبلہ کی جو بھی حاجات ہیں مالک پوری فرمائے، ان کو صحت و تندرستی عطا فرمائے، مجاہد نقوی صاحب، محسن صاحب اور جتنے بھی حاضرین میں جملہ سادات غیر سادات مستورات یہاں پہ موجود ہیں خدا ان کی عبادت اور صداری کو قبول فرمائے۔ ہاں میرا مومن، میرا بھائی، میرا دوست، میرا عزیز بزرگ، جب بھی اس کربلا سے متمسک ہو کے اپنے گھر کو جا تو پھر ہر دیکھنے والا تیرے قول میں بھی حسینیت کو دیکھے، تیرے فعل میں بھی حسینیت کو دیکھے، تیرے کردار میں بھی حسینیت کو دیکھے، تیرے ہر قدم میں حسینیت جھلکے، تب ہے تیری زیارت کا فائدہ۔ زیارت کسے کہتے ہیں؟ زیارت تحول کا نام ہے، زیارت تبدیلی کا نام ہے، زیارت تغیر کا نام ہے، زیارت اپنے آپ کو بدلنے کا نام ہے۔ ہاں کبھی یہ سوچ نہ رکھنا کہ زری کو مس کرنے کا نام زیارت ہے، پرسا دینا زیارت کا نام ہے، کریا کرنا زیارت کا نام ہے، نہیں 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 نہیں، بلکہ کردار حسینیت اپنے اندر ڈھالنے کا نام حسینیت ہے، اپنی آنکھوں میں حسینیت بسانے کا نام ہی حسینیت ہے، اپنے کردار میں کردار حسینی بسانے کا نام ہی حسینیت ہے، اپنی زبان میں الفاظ حسینی ادا کرنے کا نام ہی صحیح نام حسینیت ہے۔ جب تیرے ہر عقل میں، ہر قول میں، ہر فعل میں، ہر کردار میں، ہر گفتار میں حسینیت چھلکے گی پھر خدا کہتا ہے محشر کے دن میں تیرے نور کو اس طرح محو کر دوں گا، اس طرح پھیلا دوں گا، تمام اللہ کی بھری ہوئی مخلوق اس نور کے جب قریب جائے گی پھر سوال کرے گی، بتا تو نے دنیا میں کون سا ایسا نیک کام کیا، تو نے کون سا ایسا نیک عمل انجام دیا، پورے اللہ کی بھری ہوئی کائنات اس محشر میں موجود ہے لیکن تمام نوروں سے تیرا نور زیادہ روشن ہے، اس وقت وہ نور اپنا سر جھکا لے گا، اپنی اس قدرت خلقت کی طرف منہ کر کے کہے گا یہی خدا تھا، یہی مالک تھا، یہی رحمان تھا، یہی رحیم تھا، یہی کریم تھا، اسی خدا نے کہا تھا جب تو اپنے عمل میں، اپنے کردار میں اور اپنی سیرت میں محمد و آل محمد کی سیرت کو، فرمان رسول کو اور قرآن کو اتار دے گا، میں محشر میں تیرے نور کو سب سے زیادہ روشن کر دوں گا۔ سبحان اللہ، تو خدا کا وعدہ ہے جو بھی چاہتا ہے محشر کے دن اس کا نور زیادہ روشن ہو، اور امام رضا علیہ السلام کا فرمان ہے، سرکار فرماتے ہیں کہ جو بندہ محمد و آل محمد کی سیرت پر عمل کرتا ہے، محمد و آل محمد سے متمسک رہتا ہے، آئمہ طاہرین سے متمسک رہتا ہے، ان کے دامن کو پکڑے رہتا ہے، کبھی گمراہی کی طرف نہیں جاتا، کبھی شیطانیت کے رستے پہ نہیں جاتا، کبھی اپنے آپ کو برائی کے رستے کی طرف نہیں لے جاتا، امام رضا علیہ السلام فرماتے ہیں میں رضا اس کی قبر
تاریکی کو ختم کر دوں گا۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد و عجل فرجہم آل محمد۔ بس ادارو یہی حسین تھا جس کی عظمت کے لیے رسول نے کہا حسین منی و علی من الحسین، حسین تو مجھ سے ہے میں تجھ سے ہوں۔ یہی حسین تھا جس کو رسول اپنی گود میں بٹھاتے تھے، یہی حسین تھا جس کو رسول رخساروں سے بوسے دیتے تھے، یہی حسین تھا جس کی گردن پر حسین بوسے دیتے تھے، یہی حسین تھا جس کے لیے رسول جب دروازہ عصمت پہ جاتے تھے حسین کو سلام کر کے جاتے تھے، زہرا کو سلام کر کے جاتے تھے۔ یہی حسین تھا جب پشت رسول پہ سوار ہوتا تھا رسول عبادت کو انتظار کرا دیتے تھے، یہی حسین تھا جب عرش معلیٰ پہ رسول پہنچے سدرۃ المنتہا کے مقام پہ پہنچے پھر کہا یا اللہ یہ کون سا مقام ہے، یہ ایسا مقام ہے میں نے آسمان کے سات طبقات کی زیارت کی ہے لیکن یہ سدرۃ المنتہا کا مقام کچھ مجھے عجیب نظر آ رہا ہے۔ اس وقت خالق کی آواز آئی کہا میرا حبیب یہ وہ مقام ہے کہ جو کسی کے نصیب میں نہیں ہے، فقط میں اللہ نے ان کے لیے طے کر دیا جو حسین کی زیارت کو آتے ہیں۔ یہ سدرۃ المنتہا کا مقام ان حسینیوں کے لیے ہے جو زیارت حسین کے لیے آتے ہیں۔ ہار ہونے والا یہی حسین تھا جس کی عظمت اتنی تھی لیکن اسی کی غربت، نانے کے روزے کی طرف منہ کر کے کہتا ہے نانا بچ گیا تو تیرا کلمہ بچ گیا، نہیں بچا تو میرا اکبر نہیں بچا۔ جو رونے آئے ہیں عبادت کرنے آئے ہیں، ایک دن کا مہمان رہ گیا تیرا غریب امام۔ نانے کے روزے کی طرف منہ کر کے کہتا ہے نانا بچ گیا تو تیرا کلمہ بچ گیا، نہیں بچے تو میرے غازی کے بازو نہیں بچے۔ اجو کمال اللہ جمائے بہنیں بیٹھی اور کے حصے کا بہن دے رہا ہوں، رو رو کے کہتا تھا نانا محمد بچ گیا تو تیرا کلمہ نہیں بچی تو میری زینب کی چادر نہیں بچی۔ اجو کمال اللہ، اجو کمال اللہ۔ رونے والوں آج دل کرتا ہے کہ اس معصوم کے دو جملے سنا دوں جس کے لیے رباب جب بستر پر سوتی تھی تو کہیں دائیں کروٹ لیتی کہیں بائیں کروٹ لیتی، جو مائیں بیٹھی ہیں آج ان کا حق بنتا ہے۔ روایت کا جملہ سناتا جاؤں، آیت الحکیم نے اپنی کتاب میں جملہ اور روایت درج کرتے ہوئے تھے کہ جب 10 محرم کا دن ہوتا تھا ابھی حسین بھی زندہ تھے زہرا بھی زندہ تھی کربلا بقا نہیں ہوئی تھی، 10 محرم کے دن حسین اپنے صحابیوں کو بلا لیتے تھے، ہم صحابہ کی زوجات کو بلا لیتے تھے اور جن جو مائیں جنہوں نے تازے بچے جنے ہوئے ہوتے تھے ان کے بچوں کو بھی بلوا لیتے تھے اور ان کو ایک پیغام دیتے تھے، کہتے تھے کہ آج 10 محرم کا دن ہے، آج کوئی ماں اپنے بچے کو دودھ نہ پلائے۔ اجو کمال اللہ، بتاتا چلوں کیوں رسول نے کہا دودھ نہ پلائے، اس وجہ سے کہا کہ میرے نوازے کا بیٹا 3 دن کا پیاسا رہے اور میرے صحابی کی لوجے اپنے بیٹوں کو دودھ پلاتی رہے۔ اجو کمال اللہ۔ رونے والے شاعر نے بہت ہی خوبصورت جملے میں نقاشی کی ہے اصغر کی غربت کے لیے، کہا کہ ہزاروں سال بہتی رہی نہر الکما، جو یہ
تیرا بار خطا ہو گیا، پھر دوسری بار کا نشانہ بنایا، بار خطا ہو گیا، رونے والے جب تیسری بار نشانہ بنانے لگا نا، اور شاہ عمر بن سعد کہتے ہوئے ملا تو تو اتنا بڑا تیر انداز ہے، تیرا نشانہ کیوں خطا ہو جاتا ہے؟ رونے والے قیامت کا منظر تھا اس وقت، اور ملا کہتے ہیں عمر بن سعد خدا تیرے اوپر لعنت کرے، اور جب میں اجدر کو پانی پلانے کا ارادہ کرتا ہوں میں دیکھتا ہوں کائنات کے قریب ایک چادر والی بی بی کھڑی ہوئی ہے، تو چھوٹے چھوٹے ہاتھ ہاتھ کے دیکھیے اور جانے بھائی آ کر اور میرا شریر دیکھ اپنا تیر بھی دیکھ اللہ لعنت اللہ علیہ وسلم ظالم الناس یا لدن لدینہ ایہ من کاری بیان کالے جو پاتے میں ہی شاید ہے